बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो जो कहते हैं ना कि जो चुप रहेगी ज़ुबान खंजर तो लहू पुकारेगा आस्ती का। आज सुप्रीम कोर्ट ने एक तो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब का ओहदा उड़ा दिया, ठीक है जी, वो खबर है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने आज तस्लीम कर लिया कि मुल्क में सियासी हुकूमत नहीं चल रही, शहबाज शरीफ साहब नहीं जर्नैल हुकूमत चला रहे हैं। आज ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं और बहुत अहम पेशरफ्त है जो मैंने आपको जिससे मुतल्लिक आगाह करना है। एक भाई तगड़ा जर्नैल 11 महीने पहले रिटायर हुआ, लेकिन है एक बंदे के बहुत करीब, उसको लगा दिया गया है सफीर। लेकिन सफीर जिस मुल्क में लगाया गया है वो भी किसी सियासतदान के स्ट्रेटेजिक असास से उधर मौजूद है। उसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखनी है। और सदर मुमलिकत के जाली दस्तखत भी पकड़े गए आसिफ अली जरदारी साहब के। पीटीए का लाहौर में पावर शो, एक इजाज़त तो मिली है, उसको भी आपके सामने डिस्क्लोज कर देते जी। बहुत अहम व्लॉग होने जा रहा है, इसको मिस नहीं करना। चैनल देखा तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका रब्ता। बेल आइकन दबा देंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, जो आजकल इन्होंने रोके हुए हैं। तो फायर वॉल को हराएं सर, नोटिफिकेशन ऑन करें, सब्सक्राइब कर अनसब्सक्राइब करें, फिर सब्सक्राइब करके कर लें अगर ऐसा है तो, अगर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा। सर आपको पता है गुज़िश्ता दिनों वफाकी दारुल हुकूमत में ना नेशनल पार्क वाला बड़ा मामला था कि नेशनल पार्क ना मोहसिन नकवी साहब की ख्वाहिश पर वजारत दाखिला को मिल गया है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने नेशनल पार्क मांग लिया कि जनाब इसकी तज़ीन और राइश उसको रीमैम मैं करूँगा। उनको मैं दे दिया गया था और उनको दे भी दिया गया था। और क्योंकि उन्होंने लाहौर में चिड़ियाघर भी बनाया था, मेरा ख्याल है उनको चिड़ियाघर से कोई ख़ास मोहब्बत है, ख़ास इंटरेस्ट है उनका, और शायद किसी उनके दिल के कहीं करीब हो। तो उन्होंने कहा नेशनल पार्क वाला जो प्रोजेक्ट है ना वो मैं वजारत दाखिला देखेगी, और वजारत दाखिला की ख्वाहिश पर वो उनको दे भी दिया गया। तो इस पर चीफ जस्टिस साहब बहुत बराम है, क्योंकि उन्होंने पहले भी मोनाल रेस्टोरेंट बंद कराया था कि वो एक जनरल साहब ने उसका एडमिन संभाला था और पैसे पूसे लेते थे। जी हाँ, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा था। तो आज चीफ जस्टिस साहब बहुत भरम हुए हैं। हुआ यूँ कि उन्होंने सबसे पहले अटर्नी जनरल साहब को बुलाया और वफाकी हुकूमत पर शदीद गुस्से हुए। जरा सुने चीफ जस्टिस का आप क्या कहते हैं। काजी फाइजा साहब की बात कर रहा हूँ। वो कहते हैं जर्नैलों और ब्यूरोक्रेट्स ने मुल्क का निज़ाम संभाल लिया है। सर ये आप आज कह रहे हैं, आपको तो रोज़ वकील कह रहे होते हैं, आपको नहीं समझ आ रही होती क्या हो रहा होता है। लेकिन बहरहाल आप कह रहे हैं तो चले, शुक्र है आपको समझ आ गई है चीफ जस्टिस साहब को। कहते हैं जर्नैलों और ब्यूरोक्रेट्स ने मुल्क का निज़ाम संभाल लिया है। अटॉर्नी जनरल साहब आपको इल्म नहीं कि चीज़ें कैसे हो रही हैं, आपको इल्म नहीं चीज़ें कैसे हो रही हैं। यानी उनके कहने का मतलब बता रहा हूँ कि भाई मोहसिन नकवी साहब को इजाज़त वज़ीर आज़म के ज़रिए किसी और की तरफ से आया, हुक्म आया था, जिनके मोहसिन नकवी साहब नुमाइंदे कहलाते हैं। तो चीफ जस्टिस साहब उधर पहुंचे हुए, उन्होंने कहा जी आपको इल्म नहीं अटॉर्नी जनरल साहब कि चीज़ें कैसे हो रही हैं। सेक्रेटरी काबीना भी बरम है, पता चला किधर है। उन्होंने कहा जी काबीना की मीटिंग में, निकालो मीटिंग से बाहर, आज हमने बहुत अहम फैसला करना है। काजी काजी फाइजी साहब ने कहा आज हमने बहुत अहम फैसला करना है। सेक्रेटरी काबीना को बुलाया, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर आज़म साहब कर रहे थे ना। उन्होंने कहा नहीं, गुलामी की जंजीरें तोड़े, वज़ीर आज़म साहब नहीं होता। शहबाज शरीफ का नाम हो तो उसके साथ आप साहब ज़रूर लगा सकते हैं, अहदे के साथ साहब नहीं लगाएंगे। यार चीफ जस्टिस साहब इधर मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया है और माशाल्लाह से कई आप ही के फैसले हैं। ये आज हम इस इरताज के अंदर मौजूद हैं बहुत सी चीज़ों की वजह से, बहुत सी परेशानियों की वजह से। आप अभी तक नामों के प्रोटोकॉल में पढ़े हैं, एटिकेट सिखा रहे हैं। वो साहब क्या, हम कुछ भी कहने के लिए तैयार हैं, खुदा का वास्ता है हमारे मामलात को दुरुस्त कर दें। बहरहाल आज वो फिर एटिकेट्स बता रहे थे कि नामों ओहदों का नहीं इज्जत होती, नामों की इज्जत होती है, ये सब चीज़ें बता रहे थे। तो सेक्रेटरी काबीना कामरान अफजल साहब से पूछा, उन्होंने कहा ये नेशनल पार्क वाला मामला क्या है भाई। तो ये वजारत दाखिला को आपने दिया तो इसकी समरी आपने भेजी थी। वो कहते नहीं। सेक्रेटरी काबीना कह रहा है मैंने तो कोई समरी भेजी नहीं, काबीना से तो मंजूर भी नहीं हुआ ये। उन्होंने कहा वजीर आजम ने खुद हुक्म दिया था। अब इसका मतलब है वजीर आजम को किसी ने हुक्म दिया था, जो वजीर आजम का भी बॉस है। उन्होंने कहा वजीर आजम को खुद हुक्म दिया गया था, वजीर आजम ने खुद हुक्म दिया था जो मुझ तक पहुंचा। ठीक है, मतलब उनको भी तगड़ों की तरफ से ऑर्डर आया था कि मोहसिन नकवी की ख्वाहिशें पूरी कर दें, नेशनल पार्क उनको दे दिया जाए। तो चीफ जस्टिस ने कहा आपने वजीर आजम को यह नहीं बताया कि रूल्स के खिलाफ है ये बात। प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार नहीं कि कुछ भी कर दें, रूल्स ब्यूरोक्रेट्स ने ही बनाने होते हैं। तो मैं आज मोहसिन नकवी साहब के एक और ख्वाब खत्म हो गया जी। और सेक्रेटरी काबीना को जिस तरह मीटिंग से बुलाया, मुझे उसी वक्त थोड़ा बहुत अंदाजा हो गया था, लेकिन हुक्म दिया आज की पेशरफ में अटॉर्नी जनरल साहब को कि आपने फ़ौरन से पहले पहले ज़रा प्राइम मिनिस्टर को बताना है कि आपने रूल ब्रेक किया। प्राइम मिनिस्टर बताएंगे कि मैंने किसके कहने पर रूल ब्रेक किया।
یہ بڑی مزیدار چیز ہوگی. اچھا جی، لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ عامر صاحب، حالیہ ان کی پوسٹنگ کورک بارڈر گجرانوالہ تھی، اور یہ اس پوسٹنگ تھی، اور یہ اس رو میں شامل تھے کہ جس میں چیف جسٹس کا نام تھا ان کے لیے، کہ وہ چیف جسٹس آف سوری آرمی چیف کی رو میں ان کا نام تھا سینیورٹی لسٹ میں، اس دوڑ میں شامل تھے. اور آصف علی زرداری صاحب کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں، اور بڑے غار خاص بڑے قریب رہے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے. تو آصف زرداری صاحب بھی یہ چاہتے تھے کہ وہ آرمی چیف بن جائے، مگر جنرل عاصم منیر صاحب، جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب آرمی چیف بن گئے. تو اور ابھی صرف تقریباً 11 ماہ ہوئے ہیں میرا خیال ہے، یعنی پورے 2 سال کا انتظار بھی نہیں کیا کہ جنرل صاحب اپنی پوسٹ سے اتر جائیں اور ذرا تھوڑا سا ایزی ہو جائے. صرف 11 ماہ بعد ہی ان کو دوسری نوکری دے دی گئی ہے جی. اور وہ نوکری جو دی گئی ہے نا، وہ انہیں دی گئی یو اے ای میں، دبئی میں، یو اے ای میں، متحدہ عرب امارات میں ان کو دی گئی ہے. ایز اے سفیر لگا دیا گیا جی، پاکستان کا نامزد کر دیا گیا ہے جنرل ریٹائرڈ محمد عامر صاحب کو، جو کور کمانڈر گجرانوالہ رہے ہوئے ہیں. یہ اہم پوسٹنگ ہے سر میرے حساب سے، میرا تجزیہ ہے، کیونکہ یو اے ای میں بھی آپ کو پتا آصف علی زرداری صاحب، کم از کم آصف علی زرداری صاحب کے تمام اسٹریٹجک اثاثے جتنے بھی ہیں بہت حد تک، ایسے تو پوری دنیا میں ان کا پہراوا ہے، لیکن سب سے زیادہ جو ہے نا وہ یو اے ای میں. تو یہ بڑی کی پوسٹنگ ہے، بہت اہم پوسٹنگ ہے، صاحب بھی بہت اہم ہے. تو یہ ہوا ہے 11 مہینے بعد ہی جنرل صاحب نے نوکری چھوڑ کے سفیر پاکستان لگ گئے. بھائی ویسے پوچھ رہا ہوں میں، کیا کیپیسٹی ہے ان کی، انہوں نے کیا کیا ہے ملک کے حالات کو دیکھ کے، انٹرنیشنل ریلیشن میں ایسا کیا کر دیا کہ ان کو دبئی میں یو اے ای میں سفیر تعینات کر دیا گیا؟ کوئی تو کوالیفیکیشن ہوگی نا. تو میرے خیال ہے وہ فقدان ہے، وہ کوالیفیکیشن کا پتہ ہونا ہمیں بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے، کیوں ان کو یو اے ای کا سفیر لگایا گیا، ایسی کیا وجہ ہے، بیوروکریسی میں انہوں نے کیا ایسا کام کیا، کیا ہے ایسی چیز، کیوں نوازا جا رہا ہے. یہ تمام سوال تو ہیں نا سر. ایسے کتنے لوگ کیوں میں پڑے ہوئے ہیں وزارت خارجہ کے. تو بہرحال یہ، اور دبئی ہمارا سب سے امپورٹنٹ ملک ہے، یہ ذہن میں رکھنا. اور میں باقی آصف علی زرداری صاحب کا سرکل وغیرہ، آصف علی زرداری صاحب خود چاہتے تھے کہ آرمی چیف بن جائے. ٹھیک ہے. ادھر آپ کو ایک خبر دے دوں، الیکشن ترمیمی ایکٹ میں تو صدر پاکستان نے سائن کر دیے جی، وہ گزٹ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا. مگر ایک میرے پاس خبر یہ ہے کہ صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کے جعلی دستخط ہوئے اور ان کی مہر استعمال ہوئی ہے. جھنگ میں ایک عدد ایف آئی آر درج ہوئی ہے، میں ایک ذرا بتا دوں. اور ایف آئی آر ایک شہری کے خلاف درج ہوئی ہے، شبیر عباس نامی شہری ہے. اس نے زمین ہتھیانے کی خاطر محمد اقبال نامی شخص کو صدر پاکستان سے آرڈر لانے کے لیے 2.5 لاکھ روپے دیا. ابھی صدر آصف علی صاحب 2.5 لاکھ روپے میں دستخط تھوڑی کریں گے. انہوں نے کہا ان کو 2.5 لاکھ روپے دیے. تو اور اب وہ لے آئے دستخط کر کے، تو پتہ چل گیا جی. انہوں نے کہا اب جب پکڑا گیا تو ایف آئی آر درج ہوئی، تو کہتے ہیں نہ میں نے کبھی صدر سے کوئی درخواست دی ہے، نہ میں کبھی زندگی میں اسلام آباد گیا ہوں. تو اسسٹنٹ کمشنر کی مدیریت میں بہرحال مقدمہ درج ہوگا. تو یوں بھی ہو رہا ہے پاکستان میں، جعلی دستخط اور جعلی مہریں بھی لگ رہی ہے پاکستان میں، اور کوئی چھوٹا موٹا لیول نہیں ہے. صدر مملکت 2.5 لاکھ روپے میں، یہ خبر بھی تھی، میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں. اب ذرا پاکستان تحریک انصاف بہت بھاگ دوڑ کر رہی ہے پاور شو کرنے کے لیے، وہ بھی لاہور میں نا، کہ پی کے تو انہوں نے بتا دیا کہ کیا چیز ہے. سوابی کے جلسے نے ایک بار بتا دیا کہ ہم نے کیا کیا. ڈی سی لاہور رافع حیدر صاحب، انہوں نے، کیونکہ لطیف کھوسا صاحب نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دی بھی تھی جلسے کی اجازت کے حوالے سے، تو انہوں نے مانگی تھی 14 اگست کو پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنا چاہتی ہے. تو ڈی سی لاہور نے نا کہا کہ پاکستان، رافع حیدر صاحب انہوں نے کہا کہ آج عدالت کے سامنے جسٹس نجفی صاحب، اور ان کے سامنے انہوں نے کہا کہ 27 اگست کو جلسے کی اجازت جو ہے نا ہم دے سکتے ہیں. تو اگر بڑی بات ہے اگر وہ 27 اگست کو جلسے کی اجازت دے دیں تو ہاں، جلسے کا مقام جو ہے وہ انہوں نے کہا ہم ذرا تھوڑا دیر سے بتائیں گے کون سا مقام ہے. بھائی لاہور کی ٹیریٹری میں آپ جا کے قصور کے بارڈر پہ جلسے کی اجازت دیتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ آپ نے مینار پاکستان نہیں مانگا تو آپ موچی دروازے دیتے، آپ نے موچی دروازے نہیں دینا تو آپ وہ باغ کون سا ہے، ناصر باغ، ادھر دے دیں. تو بہرحال چکی گیمز تھیں پوری عدالت کے سامنے. تو جلسے کا مقام بہرحال پاکستان تحریک انصاف کو 1 ہفتے کے اندر انہوں نے بتانا ہے. اگر بڑی بات ہوگی اگر یہ اجازت دے دیں، کیونکہ لاہور میں تو، پنجاب میں تو کرفیو ہے، نہ تو پاکستان تحریک انصاف کوئی کارنر میٹنگ بھی نہیں کر سکتی. تو بہرحال ڈی سی صاحبہ کو کہا تو لطیف کھوسا صاحب نے عدالت کے سامنے جیسا نے کہا کہ یہ درخواست کا کہہ رہے ہیں، دوسری درخواست دے دیں کہ درخواست کھیل رہے ہیں.
اور تو عدالت نے کہا پھر آج ہی درخواست جمع کرا دی، تو اپنے سامنے دوبارہ انہوں نے کہا ادھر ہی رہیں ڈی سی صاحبہ، چیف کورٹ صاحب نے اسی وقت دوسری درخواست بھی دے دی، تو پہلے 16 اگست تک سماعت ملتوی ہوئی ہے کہ عدالت نے اجازت دے دی ہے، ڈی سی نے اجازت دے دی ہے، اب وینیو ڈیسائیڈ ہونا ہے، تو اس لیے سماعت 16 اگست تک ہے تاکہ عدالت اپنے سامنے اس وینیو کو بھی ڈیسائیڈ کر لے۔ جب تک جلسہ نہیں ہو کوئی یقین تو مجھے ہے نہیں، کیونکہ بڑی مشکل ہو جانی ہے، کیونکہ عوام نے پھاڑ کے آ جانا ہے، ہر چیز ہر دیوار کو اس جگہ پہ پہنچ جانا ہے۔ ثوابی کے بعد مجھے اندازہ ہو گیا کہ مجھے اندازہ تو ان کو اندازہ نہیں ہے، یہ سب چیزیں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اظہر مشوانی صاحب جن کے دونوں بھائی پروفیسر ہیں، اور ان کا قصور یہ ہے کہ وہ اظہر مشوانی کے بھائی ہیں۔ اظہر مشوانی خود لندن میں اور پاکستان تحریک صاحب کے ڈیجیٹل معاملات اور عمران خان صاحب کے بہت کلوز رہے ہیں، دونوں بھائی پروفیسر ہیں، ان کو اٹھا لیا گیا ہوا، اور اب تو وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں کال کر کے بتایا گیا کہ حساس اداروں کے پاس ہیں اور یہ ساری چیزیں تھیں۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے آج ان کے بھائیوں کی سماعت کی تھی، 13 اگست کا حکم دے دیا جی فائنل، انہیں کہا 13 اگست تک اظہر مشوانی کے دونوں پروفیسرز بھائیوں کو پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ قصور یہ ہے کہ اظہر مشوانی کے بھائی ہیں۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔